अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन व्यूअर्स। आप देख रहे हैं मतलूब राज ऑफिशियल। इस यूट्यूब चैनल और इसी नाम से मतलूब राज ऑफिशियल के नाम से हमारा इंस्टाग्राम, टिकटॉक, फेसबुक पे हम आपके साथ हाज़िर हैं, मौजूद होते हैं। नित नई रोज़ नई ख़बरों, नए तबसरों, नए तजज़ियों के साथ, नए हालात हाज़िरा के साथ आपके सामने पेश होते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको मुतमईन कर सके, आप तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंचा सके और उस पर अपना तजज़िया भी दे सके। और हमारा ये ख्वाहिश है कि हमारी ये काविश घर घर पहुँचे, हर फर्द तक पहुँचे। अल्लाह ताला की ज़ात है जो हर चीज़ पे कादिर है, वही नीयतों का हाल भी जानती है। तो आइए आज पाकिस्तान के मौजूदा हालात, इलाकाई और ख़ित्ते के जो हालात हैं इन पे तबसरा करते हैं। यूँ तो हर रोज़ ही कुछ नए हालात रूनमा होते हैं, कुछ इंटरनल एक्सटर्नल, अंदरूनी बैरूनी हालात हमें दरपेश आते रहते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात जो होती है वो होती है अखलाकियात की, मैनर्स की, अदाब की। और इन अदाब मैनर्स का ख्याल रखने वाली कौमें तारीख़ में अपनी जगह बना पाती हैं, अपना नाम बना पाती हैं, अपनी क्रेडिबिलिटी बना पाती हैं। और एक ये भी बात है कि जितना ज़र्फ़ होता है उतना ही कोई बात उस ज़र्फ़ की हया करता है, उस ज़र्फ़ के अदाब का ख्याल रखता है। छोटा आदमी होना, बड़ा आदमी होना, ये अल्लाह ताला के घर तय होना है, अल्लाह ताला के यहाँ उस आफस में तय होना है कि किसने क्या किया, किसके अमाल क्या हैं। आपकी जो पहचान है, आपकी जो क्रेडिबिलिटी है, वो उधर अल्लाह ताला के यहाँ, अल्लाह ताला के घर में आपके अमाल से होनी है। आपने अपने प्यारे महबूब, वो महबूब जो महबूबुल अंबिया थे, उनको अल्लाह ताला ने कहा कि फातिमा जो आपकी बेटी है उसको इसलिए जन्नत में नहीं भेज दिया जाएगा कि वो मेरे रसूल, मेरे महबूब की बेटी है, बल्कि वो अपने अमाल की वजह से जो है अपनी क्रेडिबिलिटी पे वो जन्नत का मुकाम हासिल कर पाएगी। हालांकि उसे खतून जन्नत करार दिया गया उन्हें। तो ये चीज़ें हैं, इमाल का नीयतों के साथ बड़ा मलदखल है। छोटा बड़ा कोई इंसान, कोई जट है, सैयद है, मलक है, मीर साहब हैं, कश्मीरी साहब हैं, कुछ भी हैं, हराई हैं, गुजर हैं, इससे इंसान छोटा बड़ा नहीं होता। कोई लुआर तरहान, मोची नाई, वट एवर जो भी हैं, अल्लाह ने कहा कि मैंने सबसे पहला इंसान दुनिया में आदम को बना के भेजा और आदम मेरा दुनिया में नायब है, इंसान मेरा दुनिया में नायब है। अब इंसान कहा, उन्होंने मोची लुआर तरहान या जट मलक सैयद नहीं कहा। तो वो रब्बल मुस्लिमीन नहीं है, रब्बल जट नहीं है, रब्बल सैयद नहीं है, वो इंसानों का रब है। तमाम पूरी दुनिया के इंसानों का, अरबों खरबों इंसानों का, जानदारों का रब है। जो मानते हैं उनका भी रब है, जो नहीं मानते उनका भी रब है। लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि कुछ लोगों के वो साफ बताते हैं, कुछ लोगों की बताती हैं उनकी अदात व खसालत जो होती है वो बताती हैं कि ये किस कमाश के लोग हैं। अब देखो, एक दुकान पे लड़का काम करता है, एक चाय की दुकान पे काम करता है, होटल पे, ढाबे पे काम करता है, उससे कंधे पे मफलर रखा हुआ है, सभी उसको छोटा छोटा पुकारते हैं। वही छोटा पुकारे जाने वाला, ओए छोटे कप चा लिया है, छोटे ए फाड़ के लिया, छोटे ओ फाड़ के लिया, वो अपने अमल से, अपनी मेहनत से, अपनी जद्दोजहद से, स्पोर्टिंग से किसी की
وہ مقام پا لیتا ہے تو پھر اس کو وہ ظرف بھی اس جیسا، اس مقام جیسا ظرف بھی اس میں ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ نے وہ مقام حاصل کر لیا لیکن اپنا ظرف گنوا دیا اور بتا دیا کہ دراصل میں چھوٹی ذات سے نہیں ہوں، بلکہ میرے اندر جو مشینری ہے میرے اندر وہ چھوٹی ہے. وہ چھوٹی مشینری مطلب فٹ ہوئی ہے، وہ بڑی نہیں ہوئی. میں بڑا ہو گیا ہوں، بڑا پیسے والا ہو گیا ہوں، نام والا ہو گیا ہوں، عزت والا ہوں، لیکن میرے اندر جو مشینری ہے نا وہ وہی کی وہی رہی ہے. آپ دیکھیں جیسے ایک مرسڈیز کار ہے اور ایک سوزوکی آلٹو ہے. اب مرسڈیز اور سوزوکی آلٹو کا کیا مقابلہ، اور ان کا فراری سے کیا مقابلہ. اب یہ جو اس کے اندر انجن ہے، مرسڈیز کے اندر اور انجن ہے، آلٹو کے اندر اور انجن ہے اور مشین ہے. اب یہاں آ کے ان کی مشینوں سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے اندر کیا ہے، یا وہ تیز بھاگتی ہیں یا کم تیز بھاگتی ہیں، یا وہ لگژری ہیں کم لگژری ہیں، اس سے فرق نہیں پڑتا. یہ تو ظاہری بناوٹیں ہوتی ہیں، لیکن اصل پتہ ان کا اس وقت لگتا ہے جب وہ مشینیں کام کرنا شروع کرتی ہیں. اب سوزوکی مرسڈیز نہیں ہو سکتی، یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. تو اسی طرح ایک انسان جس کی فطرت میں سرشش میں جنہیں اب انڈیا میں تمام جو ہندو ہیں وہ دلت شودروں کو کیوں نہیں مانتے. ان کا وہ بھی ہندو ہیں، یہ بھی ہندو ہیں، برہمن بھی اور کھتری بھی، یہ بھی سارے ہندو ہیں. تو یہ ان کو ایک ساتھ ایک جیسا کیوں نہیں مانتے. وہ تامل ناڈو کے جو ہندو ہیں ان کو یہ ہندو، یہ بمبے مہاراشٹر والے یہ ان کو نہیں مانتے، دلی والے. اور وہ تامل ناڈو کیرلا ان کو نہیں مانتے، یہ بہار والوں کو نہیں مانتے کہ آپ بھی ہم جیسے ہندو ہو. تو یار اس میں درجے موجود ہیں. تو صاحب بات یہ تھی کہ میں نے کل دیکھا ٹی وی نیوز میں کہ نریندر مودی صاحب پرائم منسٹر آف انڈیا قدر کی اس رتبے کے لحاظ سے، اس عہدے کے لحاظ سے جو اللہ تعالیٰ نے اسے عطا کیا ہے، ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے. وہ کہ ہیڈ آف اسٹیٹ ہے، عزت سے بلانا چاہیے، عزت سے پکارنا چاہیے. چاہے ہمارے ہمسایہ ملک کا ہے جسے آج کل وہ ہمیں دشمن اور ہم انہیں دشمن کہتے ہیں، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن وہ ہیڈ آف اسٹیٹ ہے. اور ہم 28-29 کروڑ یا جیسے 26-27 بھی کہتے ہیں، جو کسی کی مرضی آتی ہے کہتا ہے. تو ہم سارے لوگ بھی 28-29 کروڑ ہم بھی انسان ہیں، ان انسانوں کی طرح جو مہاراشٹر، جو کیرلا، جو دلی، جو پنجاب، راجستھان، ہریانہ اور پورے بنگال، آسام میں بستے ہیں. ہم ان جیسے انسان ہیں، اور ہم انسانوں کے بسیط انسان، ہم ایک دوسرے کی قدر کرنی چاہیے. لیکن وہ ہمیں انسان نہیں سمجھتا، ہمیں پکار رہا ہے، ہمیں ورگلانے کی پہلے کوشش کی، انہوں نے ہمیں دبانے کی، نہیں دبا سکے، پھر کوشش کی، پھر نہیں دبا سکے، پھر کوشش کی، پھر نہیں دبا سکے، پھر بڑی بحری فضائی کوشش کی، کاوشیں کی، ناکام ہوئے. تو پھر ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے. پھر اب جو اس کو جواب ملا پوری دنیا میں، ان کی شکست، ان کی حمیت ہوئی، ان کو اب بیچارگی میں لوگوں کے سامنے جانے سے کتراتے ہیں. اور اب وہی کبھی ترکی کے ساتھ پنگا لے رہے ہیں، کبھی آذربائیجان کے ساتھ پنگا لے رہے ہیں، کبھی ٹرمپ صاحب کو کہتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کو، امریکہ کے پریزیڈنٹ کو کبھی کہتے ہیں کہ یار یار نہ رہا، پیار پیار نہ رہا، ایسے ایسے دکھڑے والے گیت گاتے ہیں. تو یہ آپ کا مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ آپ کا ملازم تو نہیں ہے. یہ اسٹیٹ کی دوستیاں مفادات کے تابع ہوتی ہیں، اور مفادات جب آپ اپنے مفادات دیکھو گے، جب آپ اپنے مفادات اس سے وابستہ کر لو گے،
ایک ایسا ملک جس کی پوری دنیا میں صرف 70 لاکھ آبادی ہے، پوری دنیا کے یوز مل کے 70 ملین، یعنی ان کی 70 جو ہے ملین نہیں، 70 لاکھ صرف ان کی، 7 ملین صرف ان کی پاپولیشن ہے. تو آپ ان کے ساتھ مل کے پوری دنیا کے امن کو بگاڑنے پہ تلے ہو. آپ کے ہاں ایرانی وزیر خارجہ آیا، وہ آپ کی ہیلپ کرنے آیا کہ چلو دو برادر کنٹری میرے بارڈر لگتے ہیں پاکستان کے ساتھ بھی، انڈیا کے ساتھ بھی، ہم ان کی کوئی آپس میں صلح کروا دیتے ہیں. تو ان کو حق یہ آپ نے دیا، آپ نے بندر باز پہ ان کے جا کے انویسٹمنٹ انہوں نے آپ کے ہاں کی، آپ نے ان کے ہاں کی. آپ پچھلے کوئی 20 سال تھے، 30 سال تھے ان سے امریکہ کی مخالفت کے باوجود بھی آپ ان سے تیل اور ڈیزل اور سارا کچھ ان سے گیس لے رہے ہو، وہ آپ کو دے رہے ہیں. تو وہ آپ کی جنگ ختم کروانے آئے. تو آپ نے ان کے جو حال کروایا، آپ نے وہ ایک ٹیڈی سے میجر کے ذریعے، وہ بھی جو چھوٹے کی پہلے جو تشریح بتا رہا تھا نا، یہ تعریف بتا رہا تھا، اسی پہ پورا اترتا ہے. ایک نام نہاد میجر سے، ایک کلرک ٹائپ آدمی سے آپ نے اس کے متعلق، اپنے مہمان کے متعلق جو کلمات ادا کیے وہ صفاتی آداب کے منافی ہیں. اور آج میں پہلے دیکھتا تھا کہ انڈین ولاگر جا کے دندناتے پھرتے تھے ایران میں، اب مجھے جا کے دکھائیں اور دیکھیں ادھر ان کا کیا حال ہوتا ہے. ان کو اپنی حیثیت کا پتہ چلے گا. یہ ترکی میں جا کے دکھائیں، انڈین پاسپورٹ لے کے یہ جائیں ترکی میں، ان کو نانی نہ یاد آ گئی تو ان کو پتہ لگے گا. یہ سمجھتے کیا ہیں آپ کو پوری دنیا کو تم نے تسخیر کر لیا. آج بھی آپ کی سڑکوں پہ، بمبئی سے لے کر کولکتہ تک، آپ کی سڑکوں پہ چاک سے نشان لگا کے 2 فٹ جگہ رات کو سونے کے لیے لوگ خیر کرتے ہیں، 2 روپے کی، 4 روپے کی. روٹی نہیں ہے، صحت نہیں ہے. صرف 1-2 امبانی یا اڈانی یا 10 20 15 20 CEO بن گئے دنیا کی کمپنیوں کے. تو انڈیا دنیا کی بڑی معیشت ہو گیا. کیا کرتے ہو یار؟ اس طرح ہوتا ہے. اگر یہ بات ہو تو پھر تو میرے خیال میں آپ کا کہیں نمبر نہیں آتا. پوری دنیا میں اتنے CEO ہیں، اتنی کمپنیاں ورلڈ وائڈ جو ملٹی نیشنل کمپنیاں جو اتنی زیادہ تعداد میں ہیں. تو آپ کس قسم کی باتیں کرتے ہو آج کے دور میں 2025 میں؟ آپ اس قسم کی آپ کی سوچ ہے. آپ نے اس شخص کو، ایران کے وزیر خارجہ کو آپ نے بے عزت کر کے رکھ دیا. آپ نے ترکی، وہ صرف یہ چاہتا ہے کہ ایک طرف طاقت کا نہ ہو جائے، جھک جائے. سب نے کوشش کی. اب UAE جاتے ہو، سعودی عرب جاتے ہو، تو نریندر مودی صاحب جا کے ان کے آگے جھکتے ہیں، ان کو جفیاں ڈالتے ہیں ایسے جیسے کوئی کیکڑا چمڑا ہوا ہے. تو کیا وہ ان کو کیوں کرتے؟ وہ مسلمان نہیں ہیں؟ وہ دلت ہے؟ وہ کون ہے؟ وہ شودر ہے یا وہ برہمن ہے؟ وہ کھتری ہیں؟ کون ہے وہ؟ محمد بن سلمان جو ہیں ولی عہد پرائم منسٹر آف سعودی عرب، وہ کون ہے؟ وہ برہمن ہے، ہندو ہیں، یا وہ بدھسٹ ہیں یا یہودی ہیں؟ کیا ہے؟ اتنی جفیاں کس بات کی؟ اگر وہ مسلمانوں سے نفرت، اور وہ مسلمان نہیں ہیں جن کے پاس پیسہ ہے، جن کے پاس سب کچھ ہے، جو آپ کے مندر بھی آپ کی اپنی سرزمین پہ بناتے ہوئے ذرا نہیں ہچکچاتے، ان کو جفیاں ڈالتے. پھر اوقات آپ کی یہ ہے کہ آپ پوری دنیا میں صرف اپنے بالی ووڈ کے نام پہ، ہم نے یہ فلم بنا دی، ہم نے ہالی ووڈ کی نقل کر کے یہ فلم بنا دی، یہ فلم بنا دی، یہ فلم بنا دی، یہ فلم بنا دی. آپ نے فلموں میں آپ تاریخ بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، کبھی مغلوں کی، کبھی ابراہیم لودھی کی، کبھی علاء الدین خلجی کی، کبھی کسی مغل شہنشاہ کی، کبھی تیمور کی. کبھی اس بندے نے، بیچارے نے، ایک اداکار نے اپنے بیٹے کا نام تیمور کیا رکھ لیا. آپ کو پورے
इंडिया को जलाब लग गए। मेरे पूरे इंडिया से मेरे मुराद वो है जिनके पेट ख़राब हैं और जिनके जहन भी ख़राब हैं, उनको जलाब लग गए कि इसने तैमूर नाम रख लिया। कसूर इसका ये था कि उसने एक हिंदू लड़की से शादी कर दी, करीना कपूर से, और ये उसका कसूर था कि वो एक मुसलमान था। और फिर आपको कोई चीज़ हजम नहीं होती। आपको सलमान, हाँ वो शुक्र है उसने शादी नहीं की किसी इंडियन के साथ, किसी कहीं भी, वरना आपने उसका जो हाल करना था वो शादी नहीं करता तो अच्छा ही करता बेचारा। फिर आपने शाहरुख का क्या हाल किया, जिसे आप बड़ा कभी मानने पे आ जाए तो देवता मानने लगते हैं, ना मान। उसके घर में इंडियन खतून थे, उसने शादी की है, हिंदू खतून थे, तो आप उसको भी, उसने घर में मंदिर भी बनाया हुआ है, फिर भी आप उसके, क्योंकि उसके नाम के साथ शाहरुख लगता है, खान लगता है, इसका मतलब है मुसलमान है, इसका मतलब है वही मुसलमान है, वही गुनाहगार है। किस को आपने जलील नहीं किया मुसलमान अदाकार को, आमिर खान को। वो 15 साल पुरानी तस्वीर निकल आई है तैयब अर्दवान की बेगम के साथ, तो उसको अब 15 साल पहले किसे पता था कि तैयब अर्दवान ने इंडिया के या इस मोदी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ हो जाना है, किसे पता था। तो ये चीज़ें आपको हज़म करनी चाहिए। आप आजकल के इस दौर में बस रहे हैं, पहले भी कहा 2025 में बस रहे हैं आप। इस दौर के तकाज़े हो रहे हैं, इस दौर की ज़रूरियात हो रहे हैं, इस दौर के फ़हम हो रहा है, इस दौर की इजादात, उनके मकासद हो रहे हैं। ये आईटी का दौर है भाई, डिजिटल दौर चल रहा है। खुद तो सिलिकॉन वैली तश्कील दे रहे हो, इतने बड़े बड़े नाम, लेकिन ये सारी तरक्कियाँ सारे जो कुछ चंद लाख लोगों तक, वो जो अडानी और बानी है और इन सैकड़ों सौ इर्द गिर्द वो क्या हैं आपके टाटा बिरला और इन चंद ख़ानदानों के लिए हैं, इससे पीछे कोई दुनिया नहीं है। गुजरात में जितनी गरीबी है उसका अंदाज़ा है आपको, इंडियन गुजरात में, जहाँ से मिस्टर नरेंद्र मोदी तलक रखते हैं। मोहतरम नरेंद्र मोदी जैसे तलक रखते हैं उस सूबे का ये हाल है, जिस ये चीफ मिनिस्टर भी थे, उस शहर का ये हाल है कि बलवे इनकी दौर में हुए और इन्होंने बलवे करवाए, हमले करवाए, अमन और आतिशी के ये दुश्मन हैं ये। लेकिन उस शहर में बेरोज़गारी का ये आलम है कि पूरी दुनिया में आपको गुजराती मिल जाएगा। आप चांद पे भी चले जाओ, वहाँ भी कुछ बेच रहा होगा, वो खड़ा होगा तो वो गुजराती होगा। आप मरीख पे चले जाओ, वहाँ भी आपको कुछ बेचता हुआ नज़र आएगा गुजराती, आपसे पहले पहुँचा होगा। वो पूरी अमेरिका में से डिपोर्ट होने वाले सारे, पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी जाओ, ये आपके सूबे, अगर आप इतने लायक हो, इतने अच्छे हो, तो कम अज़ कम अपने शहर, अपने सूबे को ही देख लो। मुल्क को तो तुम देख नहीं सकते, 1.5 अरब की आबादी किसे देखोगे। लेकिन अगर आपके पिछले 8-9 सालों में मुल्क तबाह हुआ है आपका, आपके मुल्क में यगानियत, यूनिटी ख़त्म हुई है आपके मुल्क के अंदर, आपको इसका अदराक नहीं हो रहा। आप पाकिस्तान को मुर्दे अज़म ठहराते हो। वो पंजाबी में हम कहते हैं डिगा खोते तो गुस्सा के म्यार थे। भाई आप एक परचम तले आपके, हाँ हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, बुद्धिस्ट हैं और हज़ारों किस्म के छोटे छोटे रिलीजन और सेक्ट फिरके, सभी को चाहे। खुद हिंदुओं के अंदर 33 करोड़ तो आपके देवी देवता हैं, वो हर एक के 2-2, 4-4 भी मानने वाले हों तो कहाँ तक बात जानती है, जा पहुँचती है। तो आप कुछ खुदा का खौफ करो कि आप फिर कहते हो पाकिस्तानी को कि अगर तुम्हें समझ नहीं आई, अगर तुम नहीं निकले अपने मुल्क के हुकूमत के ख़िलाफ़, ओके हमें है प्रॉब्लम, हर इंडिया में है, पाकिस्तान में है, अमेरिका में है, जापान में है, सऊदी अरब में है, यूके में है, जर्मन फ्रांस में है प्रॉब्लम, इंटरनल प्रॉब्लम, सियासी प्रॉब्लम होती हैं, कहाँ नहीं है। हमें भी हैं,
ہم اپنے دیکھ لیں گے، تم پہلے اپنے گھر کی دیکھو پھر ہماری بات کرنا. لیکن آپ کہتے ہو میں گولی مار دوں گا اگر سمجھ نہیں، پھر گولی تو ہے میرے پاس. ارے گولی کدی ویکھیے چھوٹے، چاہ لے کے آ جلدی، کپڑا مار ٹیبل تے. گولی دیکھی ہے کبھی؟ گولی کیا ہوتی ہے تمہیں دکھائی نا پاکستان نے اب گولی؟ چھوٹی سی بس ٹریلر دکھایا. میں نہیں چاہتا تھا کبھی اس طرح کی ہیش گفتگو کروں، اس طرح کی لاؤڈ بولوں یا اس طرح، لیکن عجیب بات ہے، گولی ماروں گا. تم خدائی قاتل ہو، تمہیں قتل کرنے کے لیے جلاد ہو، تمہیں جلاد برتی کیا ہوا ہے کسی نے. کیا ہو تم؟ اوقات کیا ہے تمہاری؟ ابھی کل کو تم جال بون کے ایک چھوٹی سی گڈوی میں تمہیں ڈال کے تمہاری راکھ اور گنگا میں شاید اگر نصیب ہوا تو بہا دیں گے. کیا ہے اوقات؟ کیا ہے؟ انسان کو اپنی اوقات دیکھنی چاہیے، اپنی اوقات کے مطابق الفاظ کا چناؤ کرنا چاہیے. تم جس منصب پہ مسٹر نریندر مودی پرائم منسٹر آف انڈیا صاحب، تم جس منصب پہ ہو اس منصب کا ادراک کرو، اس منصب کے تقاضے پورے کرو. یہی سب کچھ ہے. اور میں ایک بات بتا دوں، جو مزہ پیار میں ہے نا، اور پھر وہ ان سے ہم گوانڈی ہیں، ہم کبھی ایک دوسرے کو چھوڑ نہیں سکتے، نہ آپ ہمیں نہ ہم آپ کو، نہ بلا سکتے ہیں نہ دشمنی کر سکتے ہیں. ساتھ رہنا ہے. روزوں دے بچیاں دے بال ادھر ادھر ڈگ پیندے نے کک نال، میرے بچیاں دے بال تواڈے ہل، تواڈے بچیاں دے میرے ہل واپس کرنے ہوندے نے. ایسے نہیں چلتا جیسے آپ سمجھ رہے ہو کہ یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے. ایسے آج کل کے دور میں نہیں ہوتا. پھر ان مسلمانوں کو تم اپنے گوان سے ختم کرنا چاہو تو تمہارے چاروں طرف مسلمان ہیں، بنگلہ دیش ہے، افغانستان ہے، پاکستان ہے، ایران ہے، تمہارے چاروں طرف بس رہے ہیں. کیا کرو گے یار؟ مطلب وہ باتیں کرو جو عقل کے تقاضوں کے مطابق ہوں. جیتے رہو. ہم جے ہند بھی کہتے ہیں اس لیے کہ